मैं मटका उठाए अपनी सहेलियों के साथ पानी भरने जा रही थी। घर से कदरे फासले पर खूबसूरत झील थी जहाँ से मीठा पानी भरकर हम घर लाते थे। लेकिन आज ही मेरे पाँव में ऐसा कांटा चुभा कि चलना दोभर हो गया। सारी सहेलियाँ आगे चली गई और मैं पीछे बैठी देखती रह गई। फिर बड़ी मुश्किल से वो कांटा मैंने अपने पाँव से निकाला। लंगड़ा लंगड़ा कर चलने लगी। तकलीफ की शिद्दत से चलना दोभर हुआ तो मैं एक दरख्त के नीचे बैठ गई। तभी दरख्त के पीछे से कोई आया। सफ़ेद लिबास पहने हुए एक नौजवान दरवेश था। उसे देखकर मैं बुरी तरह डर गई। दरवेश ने बिना कुछ कहे अपने थैले से एक सफ़ेद पट्टी निकाली और मेरे पाँव पर एक मरहम लगाने लगा। मरहम लगाना था कि मैं एकदम से ही सारा दर्द भूल गई और इस मेहरबान दरवेश को देखने लगी। वह खामोशी से उठा और दूर जंगल में जाकर गायब हो गया। लेकिन इसकी इस जादुई मरहम पर मैं इसका शुक्रिया अदा करना चाहती थी। मेरे लाख आवाज़ देने पर भी वो ना रुका और ना जाने कहाँ जाकर गायब हो गया था। अब मैंने भी अपना मटका उठाया और झील किनारे जाकर पानी भरकर ले आई। घर गई तो बहरोज़ सामने ही बैठा था। उसे देखकर मैं शर्मा गई, अंदर चली गई। वो मेरा मंगेतर था, मेरे चचा का बेटा। बचपन से ही हम एक दूसरे से मोहब्बत करते थे। फिर वो घर वालों ने हमारी ख्वाहिश पर हमारी मंगनी भी कर दी थी। इसने मेरे घर से निकलने पर एतराज़ करना शुरू कर दिया था। लेकिन अम्मा सुबह मेरी हिम्मत नहीं कि मैं झील से मीठा पानी भर कर लाऊं, इसीलिए उसे भेज देती हूँ। लेकिन वो मेरे सामने आया और गुस्से से कहने लगा, भूल इतनी शाम को वापस आ रही हो? सब लड़कियां तो कब से वापस आ चुकी थी। मैं उसे समझाते हुए कहने लगी, बहरोज़ मेरे पाँव में कांटा चुभा था। तो शुक्र है एक दरवेश ने मेरे पाँव पर पट्टी कर दी तो मुझे सुकून मिल गया, वरना तकलीफ से तो मेरे लिए चलना दुश्वार था। वो तंजिया कहने लगा, अच्छा ऐसा कौन सा दरवेश था? हमने तो आज तक ऐसा कोई दरवेश नहीं देखा अपने इलाके में। फिर वो बेकार की बहस करना शुरू कर देता, इसलिए मैं खामोशी से अंदर चली गई। वो जितना मुझसे मोहब्बत करता था उतना ही शक्की मिजाज भी था। अक्सर वो मुझे जताता कि उसने मुझसे मोहब्बत करके मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया। उसकी इस बात पर मैं कभी-कभार आईने के सामने खड़ी हो जाती। मेरी नीली आँखें, सुनहरी बाल और गोरी चिट्टी रंगत मुझे किसी हसीन परी की तरह दिखाते थे। ऐसे में कोई मुझे कैसे नज़रअंदाज कर सकता था। लेकिन बहरोज़ की मोहब्बत में मैं दीवानी थी। ऐसा लगता कि अगर वो मुझे ना मिलता तो शायद मैं मर जाती। बहरोज़ के घर वाले तो कभी भी इस रिश्ते पर राज़ी ना होते, क्योंकि वो मेरे चचा बहुत अमीर थे। उन्होंने शहर में कारोबार कर रखा था, जैसे ही जिसे वही संभालते थे कि वो चाचा का ख़ानदान इसी इलाके में रहता था। हमारा इलाका पहाड़ियों पर मुश्तमिल था और खूबसूरती में सबसे आगे। लेकिन यहाँ पर रोज़गार न था, इसलिए चाचा ने जब शहर में अपना होटल खोला तो वो कामयाब हो गए। यूँ चाचा के घर खूब माल दौलत आने लगी। लेकिन मेरे अब्बा एक गरीब आदमी थे। वो इस इलाके में लकड़ियों का काम करते थे, जिससे घर का गुजारा बहुत मुश्किल से होता था। ऐसे में जब मेरा अमीर चाचा ने मेरा रिश्ता मांगा तो अब्बा ने फ़ौरन ही हाँ कर दी। चाचा का शहर में बहुत बड़ा होटल था। हमने आज तक होटल ना देखा, लेकिन सुना था कि वहाँ लाखों रुपए रोज़ाना आमदन आती है। मैं ज़्यादा पढ़ी लिखी भी ना थी। इस इलाके के एक सरकारी स्कूल से मैंने 8 जमातें पढ़ रखी थी, लेकिन खूबसूरती में मैं सबसे आगे थी। लेकिन अक्सर बहरोज़ मेरे सामने शहर वाली लड़कियों की तारीफ़ें करते हुए कहता कि अगर तुम इन्हें एक बार देख लो तो तुम्हारी आँखें फटी की फटी रह जाएँ। इस बात पर मैं बहुत ज़्यादा खफ़ा होती और कहती कि शहर की लड़कियाँ लाख खूबसूरत सही, लेकिन हमारी पहाड़ी इलाके की लड़कियों के आगे इनकी खूबसूरती कुछ भी नहीं। हमारे गाँव में सारी ही लड़कियाँ बेतहाशा हुस्न की दौलत से मालामाल थी, लेकिन बहरोज़ ने जब से शहर जाना शुरू किया था तब से ही वो ऐसी बातें करने लगा था। उसकी ऐसी बातें सुनकर मैं किसी दिन खौफ का शिकार हो जाती और दिल में सोचती कि कहीं ये मुझे छोड़कर किसी शहर वाली लड़की को ना अपना ले। इसी क़यामत ख़ेज़ बात को सोचकर ही तो मैं बहुत उदास हो जाती थी। भले बहरोज़ की मोहब्बत जैसी भी थी, लेकिन मैं इससे सच्ची मोहब्बत करती थी। मैंने उसके अलावा किसी के दिल में झाँक कर भी ना देखा था। मुझसे छोटे बस 2 भाई थे। अब्बा की तबीयत आजकल सही ना रहती थी। वो चाहते थे कि बस मेरी रुखसती हो जाए, लेकिन अम्मा कहती थी बगैर जहेज़ के बेटी को कैसे रुखसत कर दूँ।
ساری زندگی سسرال والے طعنے دیں گے، یہی بات ابا کو پریشان کرتی تھی۔ میرا جہیز کیسے جمع ہوگا اور کل کو شادی کے خرچے کون اٹھائے گا؟ لیکن میں انہیں تسلی دیتے ہوئے کہتی کہ چچا بہت اچھا ہے، وہ کبھی بھی جہیز کا مطالبہ نہ کرے گا۔ پھر بھی یہی بات میں نے ایک دن بہروز سے کہی تو وہ کہنے لگا، شہروز کی بیوی پڑھی لکھی آئی ہے اور شہری ہے، وہ لاکھوں کروڑوں کا جہیز لے کر آئی ہے، اس لیے میں نہیں چاہتا کہ میری بیوی خالی ہاتھ آئے۔ اس کی اس بات نے مجھے بہت زیادہ مایوس کر دیا اور میں سوچنے لگی کہ کیا بہروز کے دل میں یہ خیال نہیں کہ میرا باپ ایک غریب آدمی ہے، کہاں سے اتنا پیسہ لے کر آئے گا؟ ہمارا پورا گاؤں ایک پہاڑی علاقے پر مشتمل تھا، جہاں جگہ جگہ اونچی پہاڑیاں تھیں اور ہر جگہ سرد و شاداب درخت تھے کہ آنکھوں کو ٹھنڈک ملتی تھی، لیکن غربت نے اس سارے گاؤں کا برا حال کیا ہوا تھا۔ پہاڑیوں پر ان سے نیچے راستوں پر ہمیں چلنا تھا، اسی لیے جھیل کے کنارے پانی بھرنے میں اکیلی ہی جاتی تھی۔ اماں کی کمر میں درد رہتا تھا، اس لیے میٹھا پانی لانا ان کے لیے بہت مشکل تھا۔ جب سے بہروز سے میری منگنی ہوئی تھی، میں نے ہر تکلیف، ہر پریشانی سے لڑنا سیکھ لیا تھا۔ یہ خوش گمانی میرے دل میں چھائی رہتی تھی کہ کل کو میری شادی ہوگی تو مجھے ایک خوشحال زندگی مل جائے گی، کیونکہ چچا بہت امیر خاندان سے تھا اور میری بھی قسمت بدل جاتی، پھر یہ غربت کے دن مجھے ایسے نہ دیکھنے پڑتے۔ اب تو ہمارا گھر بہت بسیدہ ہو گیا تھا، لاکھ ابا کی کوششیں ہوتی کہ تھوڑی گھر کی مرمت ہی کروا لے، لیکن ہر برسات میں چھت ٹپکتی رہتی۔ ابھی بارشیں شروع ہو رہی تھی اور بارشوں کی وجہ سے پہاڑی علاقوں میں پھسلن ہو گئی تھی۔ جب میں پانی بھرنے کے لیے جانے لگی تو اماں منع کرتے ہوئے کہنے لگی، آج جھیل کی طرف جاتے ہوئے احتیاط کرنا، کیونکہ پھسلن کی وجہ سے کہیں تمہارا پاؤں نہ پھسل جائے۔ میں کہنے لگی، اماں کیا میں پہلی بار جھیل کے پاس جا رہی ہوں؟ ابھی پانی بھر کے لے آؤں گی، بارشیں تو رک نہیں رہی تو کیا ہم پیاسے رہیں گے؟ لیکن پھر بھی موسم بہت خطرناک ہو رہا تھا، گھر میں پینے کا ایک قطرہ بھی نہ تھا، اس لیے جلدی مٹکا اٹھا کر جھیل کی طرف جانے لگے۔ راستے میں اپنی سہیلیوں سے پوچھا کہ وہ میرے ساتھ چل رہی ہیں یا نہیں تو وہ کہنے لگی، آج میں نہیں جا رہی کیونکہ پانی ابھی گھر میں موجود ہے، ویسے موسم بھی خطرناک ہو رہا ہے، تم بھی نہ جاؤ۔ لیکن میں اسے کہنے لگی کہ میرا جانا ضروری ہے، اس لیے میں جا رہی ہوں۔ اکیلے میں یہ کہہ کر میں جلدی جھیل کی طرف جانے لگی۔ پانی تو میں نے بھر لیا تھا، لیکن میں جانے کے باوجود بہت گھبرا رہا تھا۔ شام کے سائے ہر طرف پھیل رہے تھے، اس لیے جلدی گھر کی طرف جا رہی تھی، لیکن اچانک ہی پہاڑی پر چڑھنے لگی۔ نیچے اترتے ہوئے نہ جانے کیسے میرا پاؤں پھسلا کہ میں پہاڑی کی دوسری طرف گر گئی، جہاں پر گہری کھائی تھی۔ اس کھائی میں گرنے کی وجہ سے ایک دم زمین پر جا کر مجھے دھکا لگا، ایسے لگا جیسے میری ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ گئی ہو۔ دائیں ٹانگ میں بھی قیامت خیز درد ہو رہا تھا۔ میں زور سے چلانے لگی، لیکن جانتی تھی کہ یہاں پر کوئی بھی نہیں ہے۔ لیکن اچانک ہی اس کھائی کے اوپر کسی کا جھانکتا ہوا چہرہ دکھائی دیا۔ اس نے لمحے بھر میں ہاتھ بڑھا کر مجھے اوپر کی طرف آنے کو کہا اور مجھے ایسے لگا جیسے میرا وجود ہلکا پھلکا ہو گیا ہو۔ پھر اس نوجوان چہرے کو میں کیسے بھول سکتی تھی؟ یہ وہی بہروز تھا جس نے میرے پاؤں پر مرہم لگایا تھا۔ میرا پورا وجود زخمی ہو گیا تھا اور پانچ سے چلنا تو محال۔ اب وہ مجھے میرے گھر کے سامنے چھوڑ کر چلا گیا، اپنے بازو کا سہارا دے کر، لیکن میرا پور زخمی تھا۔ میں زخموں کی حالت میں اپنے گھر کے دروازے کے سامنے پڑی تھی۔ جب بھی ابا نے دروازہ کھولا، مجھے دیکھ کر وہ بری طرح چیخنے لگے، کیونکہ میری حالت بہت بری ہو رہی تھی۔ سر سے بھی خون ٹپک رہا تھا، جبکہ زخمی ٹانگ کی بھی حالت بری تھی۔ میں رونے تڑپنے لگی۔ تبھی ابا بھاگ گئے اور گاؤں کے ڈاکٹر کو بلا لایا۔ اس نے مجھے چیک کیا اور کہنے لگا، تمہاری بیٹی کی حالت خراب ہے، اسے شہر لے جانا پڑے گا۔ تبھی ابا بھاگا چچا کے پاس گیا اور اسے کہنے لگا کہ میری مدد کرو۔ اس وقت مجھے پیسوں کی اور گاڑی کی ضرورت ہے، تم کوئی بندوبست کر دو۔ چاچا نے صاف انکار کر دیا اور کہنے لگا، ابھی بھی میں نے اپنا سارا پیسہ ہوٹل پر لگا دیا ہے، میرے پاس ایک روپیہ بھی نہیں۔ بہروز گھر پر نہ تھا، شاید وہی مدد کر دیتا، لیکن چچا نے ابا کی کوئی مدد نہ کی اور پڑوسیوں نے مشکل سے گاڑی کروائی اور مجھے شہر کی طرف روانہ کر دیا۔ پوری ٹانگ پر پلسٹر چڑھ گیا تھا۔ اب میں گھر آ گئی، لیکن زخمی حالت میں۔ پھر مجھے خبر سننے کو ملی کہ اب میں چل نہیں سکتی
کیونکہ میں ایک ٹانگ سے معذور ہو گئی تھی۔ یہ خبر سن کر میں چیخ کر رونے لگی۔ اماں مجھے حوصلہ دیے جا رہی تھی کیونکہ میں ان کی اکلوتی بیٹی تھی، خود ان کی حالت بھی بہت بری تھی۔ گاؤں کے سب لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ لڑکی معذور ہو چکی ہے، اب زندگی بھر نہ چل پائے گی۔ یہ مجھ پر کون سا آسمان ٹوٹ پڑا تھا؟ میں نے ایسا کون سا گناہ کیا تھا جس کی سزا مجھے ملی تھی؟ میں آنسوؤں سے رونے لگی۔ بہروز بھی مجھے دیکھنے آیا لیکن اس کے چہرے پر خاموشی تھی۔ اس نے تسلی کا ایک لفظ بھی زبان سے نہ ادا کیا تھا۔ میرا خوبصورت وجود بوجھ بن گیا تھا۔ میں ابا کو دیکھ کر روتی رہتی، ابا کو کہتی میں نے اپنی زندگی کے لیے بہت سارے خواب سجائے تھے، اب میرا ایک خواب بھی پورا نہیں ہوگا۔ اماں مجھے تسلی دیتے ہوئے کہتی تو جلدی اپنے پیروں پر کھڑی ہو جائے گی اور تیرے سارے خواب انشاءاللہ پورے بھی ہوں گے۔ میری بیٹی دلہن بن کر اپنے گھر رخصت ہو جائے گی۔ لیکن اماں کو کیا پتا تھا کہ شادی کی لکیر میرے ہاتھ سے مٹ چکی ہے، کیونکہ چاچی مجھے دیکھنے آئی تھی یا مجھے زندہ دفن کرنے۔ جب اماں سے کہنے لگی بہروز نے شادی سے انکار کر دیا ہے، میں اس کی منگنی اپنی بہن کی بیٹی سے کر رہی ہوں، یہ خبر مجھ پر بجلی بن کر گری تھی۔ لیکن اماں ابا پہلے سے ہی اس بات کو لیے خود کو تیار کر چکے تھے۔ پھر انہوں نے اب چچا سے سارے رشتے ختم کر دیے۔ چچا بھی اب ہم جیسے غریب لوگوں کو منہ لگانا نہ چاہتا تھا، اس لیے پلٹ کر میری خبر لینے بھی نہ آیا۔ پھر تھوڑے ہی دن مجھے شہنائیوں کی آواز آنے لگی۔ اب میں راتوں کو گھٹ گھٹ کر روتی تھی، نہیں چاہتی تھی کہ میرے رونے کی آواز اماں ابا کے کانوں میں پڑے اور انہیں تکلیف ہو، لیکن شہنائیاں میری بربادی تھی اور بہروز کی شادی اپنی کزن سے ہو گئی تھی۔ شادی پہ اپنی سہیلیوں سے سنا کہ بہروز اپنی شادی پر بہت خوش لگ رہا تھا۔ تیرا دل دکھا کے اس نے اچھا نہیں کیا۔ کیا ہوتا اگر وہ تیرے ٹھیک ہونے کا انتظار کر لیتا؟ تو میں آنسو بہاتے ہوئے اپنی سہیلیوں کو کہتی اب کبھی میں ٹھیک نہیں ہو پاؤں گی۔ میں ایک ایسی مریضہ بن چکی ہوں جس کے نصیب میں صرف موت لکھی ہے۔ حیرت انگیز طور پر بس میں اپنی موت کے بارے میں ہی سوچتی رہتی تھی کہ آج نہیں تو کل میں سفید کفن پہن کر قبر میں اتر جاؤں گی، کیونکہ میرا وجود ایک ناکارہ وجود بن چکا تھا۔ دوسری طرف بہروز کی بڑی دھوم دھام سے شادی ہو گئی تھی۔ سارے گاؤں کے لوگ اس بات پر اعتراض کر رہے تھے کہ اپنی بچپن کی منگیتر کو چھوڑ کر بہروز نے کسی اور لڑکی سے شادی کر لی، صرف اس وجہ سے کہ آج اس کی منگیتر معذور حالت میں بستر پر پڑی ہے۔ اب میری آنکھیں ہر وقت آنسو بہاتی رہتی تھیں۔ پھر ایک دن میں سوئی تو آدھی رات کو میری آنکھ کھلی۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے میری چارپائی کے پاس کوئی کھڑا ہو، کسی کا سایہ مجھے دکھائی دیا تھا۔ پہلے تو میں نیند میں ایسے مجھے محسوس ہوا جیسے یہ میرے ابا ہی ہوں جو مجھے غور سے دیکھ رہے ہوں، لیکن جیسے ہی میں نے پوری آنکھیں کھول کر دیکھی تو اس کا نورانی چہرہ پلک جھپکتے ہی یہ غائب ہو گیا۔ آخر یہ کون تھا جو میرے اتنے قریب کھڑا ہوا تھا؟ لیکن جیسے ہی ہوش میں آ کر دیکھنے لگی تو وہ سامنے سے چلا گیا تھا۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے جسم کا سارا خون نچڑ گیا ہو۔ لیکن ایک رات وہ ہوا جس کی امید مجھے نہ تھی۔ ابا کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ میرا مہنگا علاج کرواتے۔ روز شہر کے ڈاکٹر کے پاس لے جانے کے ابا کے پاس پیسے کہاں سے آتے؟ ہم تو پہلے ہی غریب تھے، اس لیے میں مریض بن کر ابھی تک چارپائی پر پڑی تھی۔ ایسے میں نے ابھی اپنے ٹھیک ہونے کی امید چھوڑ دی تھی۔ لیکن پھر اسی رات کوئی اس گھر میں آیا تھا جس نے میری زندگی بدل کر رکھ دی۔ میں اس کی مہربانیوں کو کیسے فراموش کر سکتی تھی؟ رات کے 11 بج رہے تھے جب اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ ابا نے جیسے ہی دروازہ کھولا تو حیران رہ گئے۔ سامنے سفید لباس پہنے ایک درویش کھڑا تھا۔ اس کا نورانی چہرہ بتا رہا تھا وہ کتنا نیک ہے۔ پھر وہ بھاری لہجے میں ابا سے کہنے لگا میں جنگل میں بھٹکتا ہوا ایک جوگی درویش ہوں۔ میرے پاس خاص مرہم ہوتے ہیں جو میں نے جنگل کی جڑی بوٹیوں سے تیار کیے ہیں۔ سنا ہے کہ تمہاری بیٹی جوان معذور ہو چکی ہے، کیا میں اسے ایک نظر دیکھ سکتا ہوں کہ میں اسے ٹھیک ہونے کی کوئی امید نظر آ جائے؟ ابا حیران تھے کہ اس درویش کو میری بیٹی کے بارے میں کیسے معلوم ہوا۔ اب وہ ابا کے ساتھ اندر آ گیا۔ جیسے ہی میرے سامنے بیٹھا میں اس چہرے کو کیسے فراموش کر سکتی تھی، کیونکہ اس نے تو میری زخمی پاؤں کو ٹھیک کیا تھا۔ اب میں امید بھری نظروں سے دیکھ رہی تھی، تبھی اس نے میری ٹانگ پر ہاتھ پھیرا۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے صرف اس کے ٹانگ پر ہاتھ پھیرنے سے ہی میرے سارے درد ختم ہو گئے ہوں۔ پھر اب ابا کو تسلی دیتے ہوئے کہنے لگا آپ کی بیٹی ٹھیک ہو جائے گی، مجھے امید دکھائی دے رہی ہے۔
میرے پاس ایک خاص مرہم ہے، اگر آپ کہیں تو میں اس مرہم کو لگا کر اس کا علاج شروع کرتا ہوں۔ میں بھی ایسی جڑی بوٹیاں اس میں ایسی جڑی بوٹیاں جس کا مرہم تیار کر کے لگانے سے آپ کی بیٹی بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ ابا اماں خوشی خوشی کہنے لگے، کیوں نہیں بیٹا، ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ یہ میری بیٹی بالکل ٹھیک ہو جائے اور اپنی زندگی سے ناخوش ہے۔ میں ہر وقت مرنے کی باتیں کرتی تھی، تبھی وہ درویش میری آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہنے لگے، کیا تم واقعی مرنا چاہتی ہو؟ کیا تمہیں اپنی زندگی پیاری نہیں ہو سکتا کہ کسی اور کو تمہاری زندگی بہت پیاری ہو؟ میں اس کی آنکھوں سے بری طرح گھبرا گئی کیونکہ اس میں امنڈتے جذبات نظر آ رہے تھے۔ میں نے نظریں چھپا لی، لیکن پھر اس درویش نے اماں ابا سے کہا، میرے آنے کی یہاں کسی کو خبر نہیں ہونی چاہیے کیونکہ میں یہاں چھپ کر آتا ہوں، اس گاؤں کے لوگوں کے سامنے آنا نہیں چاہتا۔ میری زندگی سب سے پوشیدہ ہے۔ اماں ابا نے اس سے وعدہ کیا تھا کہ اس درویش کے آنے کا وہ کسی کو نہ بتائیں گے۔ تبھی جانے لگا تو اماں ابا کہنے لگے، میرے پاس دینے کے لیے پیار کے علاوہ کچھ بھی نہیں، غریب انسان ہے، ہمارے پاس کچھ بھی نہیں۔ درویش نے ابا کے دونوں ہاتھ تھام لیے، کہا اور کہنے لگا فکر نہ کرو، یہ علاج بالکل مفت ہے، تمہاری بیٹی بہت معصوم اور محبت کے لائق ہے، بس اسے اپنی زندگی کی طرف لوٹانا چاہتا ہوں۔ میں اس کی بھاری آواز سن چکی تھی اور دل ہی دل میں سوچنے لگی، کیا واقعی کوئی میری مدد کرنا چاہتا ہے؟ میں تو اپنے جینے کا آسرا ہی بھول چکی تھی کیونکہ اس بستر پر پڑے پڑے موت کو میں نے اپنے بہت قریب سے دیکھ لیا تھا اور ہر روز رات کو تاریکی میں آتا سب سے چھپ کر، لیکن سارے گھر والے اس کا انتظار کرتے تھے۔ میرے دونوں بھائی میرے آس پاس بیٹھے رہتے اور تسلی دیتے ہوئے کہتے، باجی آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گی، ہم آپ کے لیے روز دعا کرتے ہیں۔ میں ان کی باتوں پر ہنستی رہتی، لیکن ہر رات وہ درویش آتا اور میری زخموں ٹانگ پر مرہم لگاتا، پھر وہ ایسی باتیں کرتا جس سے مجھے زندگی جینے کا مزہ آنے لگا۔ ایسی حالت میں بھی خود کو کمزور محسوس نہ کر رہی تھی۔ پھر ایک دن وہ مرہم لگاتے ہوئے کہنے لگا، میں نے جنگلوں میں دور دور تک بھٹکتا ہوا پھرتا ہوں صرف ایسے مرہم تیار کرنے کے لیے، کیا تمہیں ان سے آرام محسوس ہو رہا تھا؟ میں نے اس کی بات پر سر ہلایا اور کہنے لگی، مجھے ایسے لگ رہا ہے جیسے جلد ہی میں اپنے پاؤں پر کھڑی ہو جاؤں گی۔ وہ میری بات سن کر مسکرایا اور پھر بڑے پیار بھرے لہجے میں کہنے لگا، بس تمہارے منہ سے ایسی ہی باتیں سننا چاہتا ہوں۔ دھیرے دھیرے میرے اندر ایک عجیب سی توانائی بھرتی جا رہی تھی، بس اب میں اس دستک کی منتظر رہنے لگی اور جو درویش دروازے پر دیتا تھا اس کے آنے کے بعد خود بھی خوشنمائیوں کے ایک سمندر میں ڈوب جاتی تھی۔ ایسے لگتا ہے جیسے میں پھر سے اپنا مٹکا اٹھا کر جھیل کے کنارے جا رہی ہوں، کیونکہ مجھے بار بار منظر یاد آتے تھے جب میں اپنے پاؤں پر کھڑی بڑے شان سے چلتے ہوئے ادھر ادھر بھاگتی پھرتی تھی، لیکن آج اتنی بے بس ہوں کہ اٹھ بھی نہیں سکتی۔ اماں ابا نے اس درویش کے کہنے پر کسی کو بھی کانوں کان خبر نہ ہونے دی تھی۔ میرا علاج کون کر رہا ہے؟ دوسری طرف آس پڑوس کے لوگ آ کر کہتے، ارے تمہارے پاس اتنے پیسے بھی نہیں کہ شہر جا کر اپنی بیٹی کا علاج کروا لو، دیکھو تو صحیح جوان جہان لڑکی کی زندگی برباد ہوگی، اب بھلا اس سے کون شادی کرے گا؟ لیکن اماں ابا خاموش رہتے۔ پھر اچانک ہی میرے اندر تبدیلی آنے لگی جب ایک بار اس درویش نے آ کر مجھے کہا، تم تھوڑا کھڑے ہونے کی کوشش کرو، لیکن میں نے جانتی تھی میں کھڑے ہوتے وقت کانپ جاتی ہوں، لیکن اچانک اس نے اپنا ہاتھ آگے کیا اور میرے اندر سے ایک دم ہی ساری طاقت ابھری کہ میں زمین پر کھڑے ہو کر چلنے لگی، کوشش کرنے لگی۔ اگرچہ پہلی بار اپنے پاؤں پر کھڑی ہو رہی تھی، لیکن ایسے لگ رہا تھا جیسے میں نے بڑی مشکل سے خود کو سہارا دے رکھا ہے، لیکن اس درویش کا سہارا پا کر میں اپنے اندر عجیب سی توانائی محسوس کر رہی تھی۔ اماں ابا مجھے دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ آج 2 قدم چل کر گر پڑی، لیکن پھر میں درویش کی تسلی دیتے ہوئے کہنے لگا، روزانہ 2 قدم لوگ جلد ہی اپنے پاؤں پر کھڑی ہونا شروع ہو جائیں گے، مجھے امید ہے کہ تم بہت جلد ٹھیک ہو جاؤ گے۔ اب میں بھی اسی اسرار میں جی رہی تھی، ایسے لگ رہا تھا جیسے اس درویش کی وجہ سے میں زندگی کی طرف پلٹ رہی ہوں اور نہ اپنی اس صورتحال میں بالکل ہی مایوس ہو گئی تھی۔ پھر اس دن میری سہیلی ملنے اور مجھے بتانے لگی اور کہنے لگی کہ بہروز کی تو اپنی بیوی سے بالکل بھی نہیں بن رہی کیونکہ اس کی خالہ کی بیٹی بہت چالاک اور مکار لڑکی ہے۔
और वो हर वक्त उसे यही ताना देते कि तुमने अपने ताए की बेटी से मोहब्बत करते थे, मेरे दिल में तुम्हारे लिए कोई मोहब्बत नहीं, तुम ज़बरदस्ती मुझसे शादी की है। उसने बहरोज़ की ज़िंदगी जहन्नम बना दी है। मैं इस बात पर खामोश हो गई। कुछ भी ना कहा, ना मैं ही कहना चाहती थी, ना कि कोई बद्दुआ देना चाहती थी और ना ही मैंने दी थी। शादी के बाद वो कभी मेरे सामने आया था और ना ही अपने हाल में खुश थी। फिर एक दिन दरवेश आकर अब्बा से कहने लगे कि आप लोग बहुत अच्छे लगते हैं, ये लड़की तो है ही बहुत अच्छी। मैं उसे जल्द अपने पैरों पर खड़ा करना चाहता हूँ, लेकिन मैं इसके अलावा भी आप लोगों का सहारा बनना चाहता हूँ। वैसे भी तो मेरे पास माल दौलत की कमी नहीं, लेकिन मुझे जंगल में रहना पसंद है, क्योंकि मैं जंगल की ज़िंदगी शुरू से ही जीना चाहता हूँ और एक दरवेश के रूप में मैंने अपने कई साल ज़ाया किए हैं। लोगों की मदद करना मेरी अवलीन पेशा है। अगर आप लोगों को किसी की मदद की ज़रूरत तो मुझे बताइएगा। वो दरवेश तो एक मेहरबान फरिश्ते के रूप में आया था। अब वो हर रात की तारकी में आता और धीरे-धीरे मरहम लगाकर मेरे पाँव का इलाज करता रहता। फिर वो एक दिन भी आया जब मैं अपने पाँव पर खड़ी हो गई। सबसे छुपकर वो मेरा इलाज करता रहा। अम्मा-अब्बा की खुशी की कोई इंतहा न रही। वो 2 बार इस दरवेश का शुक्रिया अदा कर रहे थे जिसने 1 रुपया भी ना लिया और मेरा इलाज भी कर दिया। आज मैं अपने कदमों पर चलकर अपने अम्मा-अब्बा के सामने खड़ी थी। मेरी आँखों में आँसू थे। फिर मैंने तशक्कुर भरी नज़रों से इस दरवेश को देखा तो वो कहने लगा, तुम पर कभी कोई आँच भी आए, ऐसा नहीं हो सकता मेरे होते हुए। तुम्हें कभी किसी मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ेगा। इसकी नज़रें कुछ खोजती हुई, लेकिन मैं आज अपने दिल की कैफियत अजीब-सी महसूस कर रही थी। तभी उसने अब्बा के हाथ में कुछ थमाया, थैली में से निकाल कर अब्बा के हाथ पर कुछ रखा और कहने लगा, ये मेरी तरफ से आप लोगों के लिए, ख़ानदान के लिए है, क्योंकि यहाँ के हालात देखकर मुझे मालूम हो गया है कि ज़िंदगी गुज़ारना आप लोगों के लिए मुश्किल काम है। मैं हैरान होकर कहने लगी, लेकिन इसमें क्या है? तभी इसने अपनी खूबसूरत सी आँखें मुझ पर जमा दी और कहने लगा, इसमें क्या है ये मेरे जाने के बाद पता चल जाएगा। जब तक मैं तुम्हारे सामने मौजूद हूँ उसे ना खोलना। हाँ, लेकिन जैसे ही मैं यहाँ से चला जाऊँ तो तुम उसे खोल सकती हो। लेकिन जब इसने जाने से पहले ही ऐसी बात कही जिसे सुनकर मैं रोने लगी और कहने लगा, आज के बाद मैं यहाँ नहीं आऊँगा। जो मैं काम करने आया था वो पूरा हो गया है। इससे पहले कि गाँव के लोगों को मेरे बारे में पता चले, मुझे यहाँ से चले ही जाना चाहिए। न जाने क्यों मैं उसे रोकना चाहती थी। तभी उसने अजीब-सी नज़रों से मुझे देखा और फिर पलट कर अंधेरे में गुम हो गया। फिर जैसे ही उसके जाने के बाद मैंने उसकी दी हुई पोटली खोल कर देखी तो मैं हैरान रह गई। उसमें रखे हुए खूबसूरत हीरे जवाहरात जिनकी चमक-दमक बता रही थी कि ये बहुत कीमती हैं। अम्मा-अब्बा भी देखकर हैरान रह गए और कहने लगे, वो दरवेश हमें इतनी सारी दौलत क्यों देकर जाएगा? आखिर इससे हमारा क्या रिश्ता है? चुपके वो हमारी मदद भी करता रहा। क्या इसमें कोई राज है जिसने तो अब्बा शायद हमारी ज़िंदगी बदलने ही आया था। इसने सिर्फ मेरी बल्कि मेरे पूरे ख़ानदान की ज़िंदगी बदल दी थी। वो खज़ाना बहुत कीमती और महंगा था। फिर अब्बा कहने लगे, किसी को भी इसके बारे में नहीं बताना और सब लोग यही कहेंगे कि ये खज़ाना इस जंगल से मिला, जिसके बारे में मशहूर है कि पहाड़ी इलाकों में रहने वाले एक पुराने आमिल ने जंगल के किसी दरख्त के नीचे एक खज़ाना छुपाया हुआ था। काफ़ी लोगों ने इस खज़ाने को ढूंढने की कोशिश की, लेकिन मैं नहीं जानता कि ये खज़ाना वही है या कोई और। लेकिन ऐसे ही खज़ाने के बारे में मैंने कई कहानियाँ ज़रूर सुन रखी थी और मैं हैरान परेशान अब्बा की शक्ल देख रही थी। फिर अब्बा से कहने लगी, अब्बा ये हमारी खुशनसीबी है कि ये खज़ाना हमें मिल गया। उस दरवेश की मदद से ऐसा लगता है कि वो ये जड़ी बूटियाँ ढूंढ रहा होगा, तभी उसे दरख्त के नीचे से ये खज़ाना भी मिल गया। हम लोगों की खुशी की कोई इंतहा न रही। ये बात तो मैं भी सुन रखी थी कि इस पहाड़ी इलाके में एक आमिल रहता था जो लोगों का इलाज करने के बहाने इनसे ढेरों पैसा लूटता था। लेकिन एक दिन अचानक उसे जान के लाले पड़ गए, क्योंकि उसने औरत वहाँ जाने एक औरत के यहाँ जाने से इलाज अपनी जान से गलत इलाज थी। वो औरत अपनी जान से हाथ धो बैठी थी। वो इस गांव के से फरार हो गया था, लेकिन जाते जाते वो खजाना जो इसने सारी ज़िंदगी जमा किया था इस जंगल में ही किसी दरख्त के नीचे छुपा देते। अब्बा को शक था कि इस दरवेश ने हमें खजाना दिया, इसलिए अब्बा कहने लगे, जब हमारे हालात बदलेंगे तो सारे गांव के लोग बातें बनाएंगे, इसलिए हमें यह गांव छोड़ देना चाहिए। जो रात की तारीकी में हम अपना घर-बार छोड़कर मामूली सा सामान उठाकर
शहर चले, किसी को भी कानो-कान खबर ना होने दी। हत्ता कि अब्बा ने अपने छोटे भाई को भी ना बताया। वैसे भी रिश्ता ख़त्म होने के बाद हमारा उनसे कोई ताल्लुक़ ना रहा था और ना ही अब्बा अब उनसे मिलना चाहते थे। पास से न जाने क्यों मेरी आँखें आँसू बहाने लगी। बार-बार मुझे उस दरवेश की याद आ रही थी। दिल चाहता एक बार इस जंगल के हर कोने में जाकर उसे तलाश करूँ। उस पहाड़ी इलाके को छोड़ना इतना आसान भी ना था। बचपन से ही यहाँ रह रहे थे। आज मैं 20 साल की हो गई थी और 20 साल बाद अपनी इस जगह को छोड़ना मेरे लिए आसान ना था। फिर दिल में ख़्याल आया, जब इतनी उदास हूँ तो अम्मा अब्बा के दिल पर क्या गुज़र रही होगी। लेकिन आने वाली ज़िंदगी भी हमारी बहुत खूबसूरत थी। किसी को भी पता न था कि हम कौन से शहर जा रहे हैं। यूँ यहाँ आकर हमने अपनी ज़िंदगी बदल डाली। अब्बा ने अपना कारोबार शुरू कर दिया था। दोनों छोटे भाई भी स्कूल जाने लगे थे। अब्बा के दुकान पर बैठ जाया करते थे। मैं और अम्मा घर पर ही रहते। शहर में एक खूबसूरत मकान खरीदा और हमारी ज़िंदगी बेहतर से बेहतर होने लगी। लेकिन दिन रात मेरे ज़हन पर जिसका ख़्याल छाया रहता, उससे मिलने की ख्वाहिश अभी तक मेरे दिल से ख़त्म न हुई थी। हैरत-अंगेज़ तौर पर मैं बेरोज़ को भूल बैठी थी। अब तो मेरे ज़हन में उसका गुमान भी न गुज़रा था। फिर अचानक अम्मा अब्बा की बात सुनकर मैं हैरान रह जब वो कहने लगे कि हम तेरी शादी करने का सोच रहे हैं। अब मैं अपने पाँव पर खड़ी हो गई थी। फिर अब्बा से कहने लगी, अब्बा एक बार गाँव जाना चाहती हूँ, अपने इस पुराने घर में ही। हमें यहाँ आए हुए अब 2 साल का अरसा हो गया था। ऐसे में इसी गाँव में एक बार चक्कर लगाना चाहती थी। अब्बा कहने लगे, चली जा बेटी, अब तो लोग हमारे बारे में भूल गए होंगे। जब सगे भाई ने ही हमारी पलट कर खबर ना ली तो किसी और से क्या गिला कर सकते हैं। अब्बा की इजाज़त में मैं इस गाँव आई और इस पहाड़ी इलाके में रहने वाली गुल, जिसकी ज़िंदगी इस दरवेश ने बदली थी, दरहकीकत मैं उसी को तलाश करने इस जंगल में आई थी। वरना यहाँ इस गाँव में वापस आने को तो मेरा भी दिल ना करता था। अब मैंने यहाँ पर कदम रखा तो गाँव के लोग हैरत भरी हुई नज़रों से मुझे देखने लगे। फिर मेरी से सारी सहेलियाँ भी मुझसे मिलने आ गईं। मैं अपने घर में ही बैठी थी। फिर मेरी सहेली मुझसे कहने लगी, अरे गुल, तो अकेली ही शहर से वो गाँव आ गई है, क्या तुझे डर नहीं लगा? तो मैं उसे हँसते हुए कहने लगी, नहीं, अब मुझे शहर जाकर अकेले आने-जाने की आदत हो गई है। फिर सारे गाँव में रहने वाले लोग कहने लगे, लगता है कि इसने शहर जाकर अपनी टाँगों का इलाज करवा लिया है, तभी ये अपने पाँव पर खड़ी हो गई है। देखो, पहले की तरह चलने लगी है। फिर मैं अपनी सहेलियों से कहने लगी, एक बार मैं इसी झील के पास जाना चाहती हूँ, जहाँ पर हम पानी भरने जाया करते थे। तभी मैं उनके साथ वहीं चली गई, लेकिन रास्ते में ही मुझे बेरोज़ नज़र आया। उसके चेहरे पर कुछ शर्मिंदगी और एहसास नदामत था। तभी इसने मुझे आवाज़ लगाई। मेरी सहेलियों ने मुझे इशारा किया कि तुझे रुकने की ज़रूरत नहीं। मैंने पलट कर बेरोज़ को देखा तो उसने मेरे सामने हाथ जोड़ते हुए कहा, मुझसे माफ़ी माँगना चाहता है। उसे तो यकीन नहीं आ रहा था कि मैं अपने पैरों पर खड़ी हो गई हूँ और आज ऐसी ही ज़िंदगी गुज़ारी हूँ। कैसे, जब मैं इसकी मंगेतर थी तब उसने मुझसे कितने वादे किए थे, लेकिन अपने सारे वादों को भुला गया था। सहेली ने मुझे बताया, बहरोज़ का एक बेटा भी है, लेकिन उसकी बीवी रूठकर मैके जा चुकी है। बेटा भी उसके पास है। मैं उसकी बात खामोशी से सुनी थी। फिर मेरी एक सहेली ने मुझे अजीब बात बताई और वो कहने लगी, रोज़ाना हम झील पर पानी भरने आते हैं तो यहाँ एक बांसुरी की आवाज़ आती है। ऐसा लगता है कोई दर्द दिल भरी बांसुरी बजा रहा हो, जैसे उसे किसी की चाहत हो, किसी के इश्क में मुब्तला हो। हैरान होकर मैं उनकी बात सुन रही थी। फिर अपनी सहेली से कहने लगी, ज़रा पता तो करो, वो बांसुरी बजाने वाला कौन है आखिर, और किसके लिए के इश्क में मुब्तला होकर बांसुरी बजाकर अपना इश्क बयान करता है। फिर शाम हुई तो मेरा दिल मचलने लगा। दरहकीकत उसी जंगल की तरफ जाना चाहती जो हमारे पहाड़ी इलाके की दूसरी तरफ वाक़ था। मैं जानती कि थी कि वो दरवेश वहीं रहता था। क्या आज भी वो वहीं पर होगा? ये सोचकर मेरा दिल धड़क रहा था। मैं सबसे छुपकर अकेली ही वहाँ जा पहुँची कि ये जंगल बहुत ख़तरनाक और पुरअसरार था, लेकिन मुझे इस दरवेश की वजह से यहाँ पर कोई भी डर महसूस ना हो रहा था। मैं इस मेहरबान फरिश्ते को एक बार देखना चाहती थी, उससे मिलना चाहती थी जिसने मेरी इतनी मदद की थी। लेकिन 2 घंटे की तलाश के बावजूद भी मुझे कहीं नज़र नहीं आया। अब रात का अंधेरा चारों तरफ फैल गया था। वापसी का सफ़र भी बहुत मुश्किल था।
मैं मायूस कदमों से जंगल से बाहर आ रही थी कि अचानक ही मुझे दरख्त के नीचे बैठा सफ़ेद लिबास में मलबूस कोई नज़र आया। मेरा दिल बुरी तरह धड़कने लगा क्योंकि ये अजीब सी खुशबू मुझे अपने आसपास फैलती हुई महसूस हो रही थी। जैसे ही मैं थोड़ी करीब गई तो अचानक इसकी निगाहें मुझे देखने लगी। मैं इसको कैसे भूल सकती थी? यही तो आया था मेरी ज़िंदगी बदलने, और वो दरवेश ही था जिसका नूरानी चेहरा आज भी नूर से चमक रहा था। फिर मैंने उसके सामने बैठकर कहने लगी, क्या तुम आज भी इसी जंगल में मौजूद हो? क्या तुम्हारी ज़िंदगी नहीं बदलेगी? मुझे अपने सामने देखकर इसके चेहरे पर खुशी आई थी, और फिर वो कहने लगा, आज मेरे इश्क की तकमील होगी जो तुम मुझसे मिलने यहाँ मेरे पास आई हो। मैं तो समझता था कि तुम मुझे भूल चुकी हो, कभी ज़िंदगी भर याद न करोगी। वो मेरे चेहरे पर नज़रें जमाए हुए तभी मेरी निगाहें झुका ली और कहने लगी, कैसे भूल जाती तुम मेरे मोहसिन, और मोहसिन को भूलना कम ज़र्फ लोगों का काम होता है। तुम मेरे मसीहा हो, आज भी मैं तुम्हारा शुक्र अदा करने आई हूँ। तुम मुझे अपना मसीहा समझती हो, लेकिन मैं तुमसे इश्क करता हूँ। इसी बात पर मैंने हैरत ज़दा से इसकी शक्ल देखने लगी। क्या तुम मेरे इश्क में उस दिन मेरे घर आए थे मेरा इलाज करने? मैं अब इस पर नज़रें जमाए बैठी थी। फिर इसने निगाहें झुका ली और कहने लगा, हाँ, मैं एक दरवेश ज़रूर हूँ, लेकिन हर किसी के पास नहीं जाता। तुम्हारे पास आना मेरी मजबूरी थी, क्योंकि मैं आज से नहीं, जब से तुम इस इलाके की गलियों में फिरती थी तब से ही तुम पर आशिक हो गया था। लेकिन मेरी ये बदकिस्मती थी कि मैं तुम्हारे जैसा इंसान नहीं बल्कि एक जिन ज़्यादा हूँ। उसका ये कहना था कि मैं एकदम से हैरान हो गई। खौफ के मारे मेरी आंखें फैल गई। मैं हैरान परेशान से इधर-उधर देखने लगी और कहने लगी, क्या तुम मुझसे मज़ाक कर रही हो? वो भी ऐसा? देखो, तुम एक जिनज़ादा हो, ये सब झूठ, ऐसा नहीं हो सकता। अगर तुम जिनज़ादा हो तो भला इंसान के रूप में कैसे नज़र आती हो? तो वो कहने लगा, मैं हर रूह को बदल सकता हूँ, ये मेरे इख्तियार में है। मैं सच में ही एक दरवेश हूँ, लेकिन एक जिनज़ादा दरवेश भी, जो अपने लिए नहीं बल्कि दूसरों के लिए जीता है, और ऐसा करना हमारे पूरे कबीले का असूल है। अब मैं उठकर यहाँ से भाग जाना चाहती थी, लेकिन ऐसा लग रहा था जैसे मेरे कदम शिथिल हो गए हों। मैं चाहती हुई भी यहाँ से भाग ना सकी, बल्कि बुत बनकर बैठी उस दरवेश जिन्नात की कहानी से हम लोगों में थी। फिर कहने लगा, क्या तुम जानती हो, मैं बचपन से ही तुम पर आशिक हो गया था। जब तुम छोटी सी थी, तुम्हारे लंबे लंबे बालों की चुटियाँ पृष्ठ पर भी बिखरी बेखबर से चलती हुई तुम पहाड़ी से आती और फिर इस झील पर आकर पानी भरती। इस जंगल में हमारा जिन्नात का पूरा कबीला आबाद था। मैं भी बेखबर उस दरख्त पर बैठा रहता, लेकिन तुम्हारा रोज़ रोज़ आना मेरे दिल की दुनिया बर्बाद कर गया था। मैं तुमसे इश्क करने लगा था, ये जानते हुए भी कि तुम एक लड़की हो और मैं एक आदमज़ाद। मैं खुद को इश्क करने से रोक ना सका, क्योंकि तुम्हारी खूबसूरती ने मेरा दिल मोह लिया था। अब मैं हर रोज़ तुम्हारा इंतज़ार करता, तुम्हें देखने के लिए मेरी आँखें बेचैन रहती थी। मैं बहुत पहले से ही तुम्हारे सामने आना चाहता था, वो भी एक इंसान के रूप में। लेकिन एक दिन अचानक मैं तुम्हें एक लड़के के साथ आते हुए देखा। तुम्हारी जवानी अरूज पर थी, पहले से ज़्यादा खूबसूरत हो गई थी। तुम्हारी नीली आँखें जो किसी के दिल को भी रोशन कर सकती थी। मैं हर वक़्त तुम्हें देखता रहता था, लेकिन जब मैंने महसूस किया कि तुम इस लड़के से मोहब्बत करती हो, तो मैं तुम्हारे सामने ना आया। लेकिन हर रात अपने इस इश्क की शिद्दत को दिल में महसूस करता रहा था। तुम्हारे इश्क का मुझे ऐसा रोग लगा कि मैं जोगी बन गया, एक जिन ज़्यादा दरवेश, जो भी किसी की परेशानी, किसी की मुश्किल में होता, मैं उसकी मदद करता, अपना सब कुछ उस पर निछावर करने को तैयार रहती। कभी रात के अंधेरे में कोई भटका हुआ मुसाफिर किसी की मदद की तलाश में होता तो मैं उसके सामने पहुंच जाता, लेकिन इसके दिन वो तुम्हें कांटा चुभा तो तुम्हारी तकलीफ मैंने अपने दिल पर महसूस की, तभी तो फौरन ही तुम्हारे पास पहुंच गया था। मैं जंगल में मौजूद ऐसी ऐसी जड़ी बूटियां इकट्ठी करता जो कि दवाइयाँ बनाने के लिए इस्तेमाल होती थी। ये काम मैं सिर्फ अपने कबीले के सरदार के कहने पर करता था और सीखा भी था। फिर एक दिन जब मैं बहुत दूर हो गया था, तुम्हारे इश्क ने मुझे बेचैन किया, मैं वापस यहीं पर आ गया। तुम कहीं पर भी दिखाई ना देती। इस झील के पास तुमने आना छोड़ दिया। तब एक दिन मैं चुपके से तुम्हारे दरवाजे की दहलीज पर गया और मैंने अंदर से रोने की आवाज़ों पर तवज्जो दी। ये आवाज़ तुम्हारी थी, लेकिन तुम जिस तरह से रो रही थी उसने मेरे दिल को चीर दिया था। मैं जान चुका था कि तुम किसी तकलीफ में मुब्तला हो। फिर एक रात में जब
تمہارے گھر آیا اور کسی کو کانوں کان خبر بھی نہ ہوئی۔ میں زندہ بن کر اس گھر میں آیا تھا۔ جب میں نے تمہیں بستر پر پڑے ہوئے دیکھا اور تمہاری زخمی حالت دیکھی تو میں بری طرح سے بے چین ہو گیا تھا۔ مجھے یقین نہ ہوتا تھا کہ تم اس قدر تکلیف میں مبتلا ہو کر تمہیں اگر کانٹا بھی چبھتا تھا تو میں تمہاری تکلیف کو دل پر محسوس کرتا تھا، لیکن جب تم اتنی بڑی تکلیف سے دوچار ہوئی تو میں خود پر قابو نہ رکھ سکا۔ فوراً ہی اپنے قبیلے کے سردار کے پاس جا پہنچا اور اسے کہنے لگا مجھے کوئی ایسی دوا چاہیے جس سے میری ایک لڑکی بالکل ٹھیک ہو جائے۔ قبیلے کا سردار حیران تھا، کہنے لگا تم واقعی ہی کسی آدم زادی سے عشق کرنے لگے جو اس کی مدد کرنے جا رہی ہوں؟ تو میں کہنے لگا یہ میری زندگی کا سوال ہے، اگر وہ لڑکی مر گئی تو میں خود کو بھی اس کی قبر میں دفن کر لوں گا، لیکن مجھے اسے ہر حال میں بچانا ہے، زندگی کی طرف واپس لوٹانا ہے۔ سردار نے میری کیفیت سمجھ لی تھی، پھر اس نے مجھے فوراً ہی وہ دوائی دے دی جو ہم جن زادے اپنے زخموں پر لگاتے تھے۔ اپنے مرہم پر ہمیں بہت ناز تھا کیونکہ یہ خاص جڑی بوٹی سے تیار کردہ مرہم ہوا کرتے تھے۔ اب میں نے اسی دوائی سے تمہارا علاج شروع کرنا تھا تو تم جلدی سے تاکہ تم اپنے پیروں پر کھڑی ہو جاؤ۔ وہ میری زندگی کا ایک خوشیوں بھرا دن تھا، لیکن میں نے تمہارے سامنے نہ آنے کا فیصلہ کیا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ میری حقیقت جاننے کے بعد تم مجھ سے نفرت کرنے لگ جاؤ کہ میں ایک جن زادہ ہوں اور تمہیں دھوکہ دے کر کئی دنوں تک تمہارا علاج کرتا رہا۔ میں تمہاری آنکھوں میں اپنے لیے نفرت نہیں دیکھ سکتا تھا کیونکہ میرا عشق ایسا ہے جو شاید کبھی کوئی انسان کسی لڑکی سے نہ کر سکے۔ وہ جن زادہ درویش نظریں جھکا کر بیٹھا تھا اور اس کے عشق سے مجھے محبت ہو گئی تھی۔ میں بے یقینی سے اس کے سامنے بیٹھی تھی، یقین نہیں آ رہا تھا کہ میرے دل میں اب اس کے لیے محبت جاگ چکی تھی۔ اس کی کہانی نے میرے دل کی دنیا میں طوفان مچا دیا تھا۔ یہ جاننے کے باوجود بھی وہ ایک جن زادہ ہے۔ میں اسے کہنے لگی تم بھلے ہی جن زادہ ہو لیکن مجھے تم سے محبت ہو گئی ہے۔ تمہاری ہی محبت تمہاری مہربانی ہے، تم نے مجھے یہاں آنے پر مجبور کیا، تبھی تو میں سب چھوڑ چھاڑ کر یہاں چلی آئی۔ یہ سن کر اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ پھر وہ کہنے لگا تمہارے منہ سے یہ بات سن کر میرے عشق کی تکمیل ہوگی۔ اب اگر تم یہاں سے چلی جاؤ گی تو میں تمہاری اس بات پر اپنی پوری زندگی گزار دوں گا۔ پھر میں نے اسے مسکراتے ہوئے دیکھ کر کہنے لگی میں کبھی بھی تم سے ملنا نہیں چھوڑوں گی، جب تک میری زندگی ہے میں تم سے یوں ہی ملنے آتی رہوں گی۔ اسے اپنے کانوں پر یقین نہ آیا تھا۔ ایک ایسی لڑکی جس کے عشق میں وہ بچپن سے گرفتار تھا، وہ اس سے اظہار محبت کر رہی ہے اور میں خوشی خوشی اس سے مل کر واپس اپنے گھر لوٹ آئی تھی۔ یہ اگلے ہی دن میرا ارادہ شہر اپنے گھر جانے کا تھا، لیکن راستے میں ہی بہروز نے مجھے روک لیا۔ گل بات سنو میری، دیکھو میں آج بھی تم سے محبت کرتا ہوں، کیا تم میری زندگی میں واپس آ سکتی ہو؟ یہ میری بیوی ایک بے وقوف عورت ہے اور بد زبان کی، لیکن میں تمہیں واپس اپنانا چاہتا ہوں۔ میں نے پلٹ کر اسے دیکھا اور کہنے لگی اگر اس بات کا جواب چاہیے تو اس پتے پر آ جانا۔ میں نے ایڈریس اس کے ہاتھ پر رکھا اور اپنے گھر لوٹ آئی۔ میں ابھی اسے دکھانا چاہتی تھی کہ میں کوئی گری پڑی لڑکی نہیں ہوں، آج میرے حالات بدل چکے ہیں۔ کل جب میں معذور بن کر بستر پر لیٹی تھی تو یہ میرا حال پوچھنے بھی نہ آیا تھا، اور آج اس شادی شدہ مرد کو یہ کہنے کی جرأت کیسے ہوئی کہ وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے؟ پھر میں نے اپنے پورے گھر کو سجایا اور اس کا انتظار کرنے لگی۔ جیسے ہی وہ اس ایڈریس پر پہنچا تو اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہ آیا۔ وہ ابا سے کہنے لگا تایا اب آپ نے گھر کے حالات کیسے بدل لیے؟ آپ لوگوں کے پاس اتنی دولت کہاں سے آئی؟ ابا کہنے لگے یہ سب میری بیٹی گل کی وجہ سے ہوا ہے، اس کی نصیب کی وجہ سے ہمیں یہ سب ملا ہے، کیونکہ جب سے یہ ٹھیک ہوئی ہے تب سے ہی ہمارے حالات بدلے ہیں اور آج یہ پاؤں پر بھی کھڑی ہو گئی ہے۔ اب بہروز بھی یقینی سے سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ پھر میں نے پلٹ کر اسے دیکھا اور کہنے لگی میں تمہیں جواب دینا چاہتی ہوں، میں تم سے نہیں بلکہ کسی اور سے محبت کرتی تھی، بس اپنی اس محبت کو پہچان نہ پائی۔ میں آج بھی اسی جھیل کنارے جاتا ہوں لیکن کسی اور کی تلاش میں۔ میری آنکھیں اب کسی اور کا خواب دیکھنے لگی ہیں، اس لیے میرے دل میں تمہارے لیے کوئی گنجائش نہیں۔ یہ کہہ کر میں بھاگتی ہوئی اپنے کمرے میں آ گئی تھی۔ اب میں نے سوچ لیا تھا کہ میں کسی بھی مرد کا اپنے دل میں خیال نہ لاؤں گی کیونکہ میں اب اس کی جوگن درویش داد سے محبت کرنے لگی تھی۔ پھر یہ
ہر مہینے ہی چاند کی 14 تاریخ کو میں اس جنگل میں پہنچ جاتی جہاں پر چاند کی خوبصورت روشنی میں ہم دونوں بیٹھ کر باتیں کرتے رہتے تھے۔ مجھے اپنی کہانی سناتا تو میں اسے اپنے دل کی باتیں، ایسے ہی لگ رہا تھا جیسے میری زندگی مکمل ہو گئی۔ پھر ایک دن اسی نے ایسی بات کہی جسے سن کر میں چونک گئی جب وہ کہنے لگا، اب تم زندگی میں آگے بڑھ جاؤ، میں تمہیں شادی کرنے کی اجازت دے رہا ہوں، میرے عشق میں خود کو قید مت کرو۔ میں نے اس کی بات سے صاف انکار کر دیا اور کہنے لگی، میں ہرگز شادی نہیں کروں گی کیونکہ میں تم سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ میری بات سن کر وہ ہنسا اور کہنے لگا، کیا تم ایک جن ذات کی بیوی بنو گی؟ دیکھو میرا اور تمہارا رشتہ کبھی بھی نہیں بن سکتا، اس لیے واپس اپنی زندگی میں لوٹ جاؤ۔ یہ بات سن تم سے خوشی خوشی کہہ رہا ہوں، تمہاری آنکھوں میں میرے لیے محبت ہے، میری پوری زندگی گزارنے کے لیے یہی کافی ہے، اسی سوچ پر میں جیتا رہوں گا۔ یہ مت سوچنا کہ تم نے کسی اور سے شادی کر لی تو میں تم سے نفرت کرنے لگوں گا یا تم نے میرے احسان کا بدلہ نہیں چکایا، کیونکہ میں عشق میں کوئی احسان نہیں ہوتا۔ اب میں نے سر جھکا لیا تھا۔ پھر گھر آ گئے تو ماں باپ اصرار کرنے لگے کہ اب تم شادی کر لو کیونکہ تمہاری شادی کی عمر ہو گئی ہے۔ پھر میں نے اس جن ذات کی بات مان کر اماں ابا کے سامنے ہاں کر دی۔ یوں چند دنوں بعد ہی میری شادی ہو گئی اور میں رخصت ہو کر اپنے سسرال چلی گئی۔ میرا شوہر بھی ایک اچھا انسان تھا، وہ مجھ سے بہت محبت کرتا تھا، لیکن میں اپنے دل کا کیا کرتی کیونکہ میرا دل اس درویش جنات کی محبت میں گرفتار ہو گیا تھا۔ شادی کے بعد بھی میں کئی دنوں تک اس کے بارے میں سوچتی رہتی۔ اکثر چاند کی 14 تاریخ کو میرا دل وہیں جنگل میں جانے کو مچلنا شروع ہو جاتا تھا، لیکن میں اب اپنے آپ کو روک چکی تھی۔ میں جانتی تھی کہ میں کسی اور کی بیوی ہوں، لیکن اس جن ذات کے لیے دعا کرنا نہ بھولتی تھی۔ جب بھی اپنے لیے کچھ مانگتی تو میں اس کے لیے بھی دعا کرتی تھی کہ وہ جہاں رہے ہمیشہ خوش رہے۔ اس دن ذات میری زندگی میں بہت احسان تھا اس جن ذات کا، میں اس کا احسان ساری زندگی نہیں بھولنا چاہتی تھی۔ وہ میرا مسیحا بن کر آیا تھا اور میں اسے ایک اچھی یاد کی طرح ہمیشہ اپنے دل میں رکھنا چاہتی تھی۔